آمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وقال الله سبحانه وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله في أصحابي، لا تتخذوا غرضا من بعدي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: سيجيء قوم بعدي يسبون أصحابي، فلا تواكلوهم ولا تشاربوهم ولا تناكحوهم ولا تصلوا معهم ولا تصلوا عليهم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حضرات علماء کرام، معزز حاضرین، گزشتہ دو روز سے ہم اس جامعہ کے طلباء اور اساتذہ سے گفتگو کر رہے تھے، اور آج اس جامعہ کے ذمہ داروں نے آپ حضرات کو جمع کیا. ان کا مقصد یہ ہوگا کہ چونکہ میں پہلی دفعہ آپ کے اس ملک میں حاضر ہوا ہوں، آپ حضرات کی ہمیں زیارت حاصل ہو جائے، اور یہ کہ آپ کی پرفیض صحبتوں سے ہمیں استفادہ کا موقع ملے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک عظیم فتنے سے جو اس وقت پوری ملت اسلامیہ کو اپنے پنجے میں لیے ہوئے ہے، اور پورے عالم اسلام کے سر پر سوار ہے، اس فتنے سے آپ کو آگاہ کیا جائے. آپ کو اللہ سبحانہ و تعالی نے دین کی زندگی سے نوازا ہے، اور اللہ کے فضل و احسان سے ہمیں اور آپ کو اللہ نے اس راستے پر لگا رکھا ہے جو راستہ اہل حق کا راستہ تھا، جو راستہ اولیاء اللہ کا راستہ تھا، جو راستہ اسلاف کا راستہ تھا، جس راستے کے اوپر ہمارے اکابر چلے. آج ایک فتنہ جو برپا ہے، ہمیں اس راستے سے ہٹانے کے لیے اور شیطان کے راستے پر ڈالنے کے لیے اور ہماری زندگی میں خلل پیدا کرنے کے لیے اپنی پوری طاقت کے ساتھ اور اپنے پورے ساز و سامان کے ساتھ، اپنی پوری مادی طاقت کے ساتھ یہ فتنہ تیار کھڑا ہے، اور ہمیں اپنی ڈگر سے اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے اس کی عالمی طور پر جد و جہد جاری ہے، بین الاقوامی طور پر یہ فتنہ ہے.
یہ کون سا فتنہ ہے؟ اس کا خوشنما عنوان سلفیت ہے۔ سلفیت کہہ لیجئے، غیر مقلدیت کہہ لیجئے، بہرحال غیر مقلدیت کے عنوان سے اور سلفیت کے عنوان سے یہ فتنہ آج پوری دنیا کے اندر برپا ہے، پھیل رہا ہے، اور اہل اسلام کی زندگی کو اس نے مصیبت کی گھڑی کے اندر ڈال رکھا ہے۔ اور خصوصاً جو اہل سنت والجماعت کا طبقہ ہے، اہل حق کا جو طبقہ ہے، یہ فتنہ ان کے در پہ ہے، ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ عرب ہو کہ عجم ہو، یورپ ہو کہ امریکہ ہو، ہندوستان ہو کہ پاکستان ہو کہ بنگلہ دیش ہو، ہر جگہ یہ فتنہ برپا ہے۔ اور جب اس کا خطرہ بہت زیادہ بڑھ گیا اور پانی سر سے اونچا ہو گیا، تو پھر علماء دیوبند کا یہ امتیاز شروع سے یہ رہا ہے کہ انہوں نے ہر فتنے کا بر وقت مقابلہ کیا اور اس فتنے کو ختم کر کے دم لیا۔ علماء دیوبند نے انگریزی استعمار کا مقابلہ کیا، اس زمانے کے اندر غیر مقلدیت کی ابھی ابتدائی شکل تھی، ہمارے اکابر نے اس زمانے کے اندر غیر مقلدیت کا مقابلہ کیا، اکابر نے، مولانا قاسم صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ، مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ، مولانا اللہ تھالمی رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا محمود حسن صاحب گنگوہی رحمت اللہ علیہ، اور ان کے علاوہ دوسرے اکابر نے اس فتنے کی خطرناکی کو اپنے زمانے کے اندر محسوس کر لیا تھا، چنانچہ انہوں نے اس فتنے کو دفع کرنے کے لیے عظیم الشان تصانیف اپنے قلم سے لکھی اور وہ تصانیف وجود میں آئیں۔ یہ فتنہ کچھ دیر کے لیے دب گیا تھا۔ برائیلیت کا فتنہ اٹھا، آریت اور عیسائیت کا فتنہ اٹھا، ہمارے اکابر نے ان کا مقابلہ کیا۔ قادیانیت کا فتنہ اٹھا، ہمارے اکابر نے ان کا اس کا اس طرح سے ڈٹ کر کے مقابلہ کیا کہ پاکستان کے اندر اور دوسری جگہوں کے اوپر تو قادیانیت کو کچھ فروغ ہوا، لیکن ہندوستان کے اندر قادیانیت پنپ نہیں سکی۔ شیعیت کا فتنہ اٹھا، تو ہمارے اکابر نے اس کا دفاع کیا اور اس کا رد کیا اور اس کا مقابلہ کیا۔ اور یہ تمام فتنے اپنا زور دکھلا کر کے دب گئے، تو نہیں کہا جا سکتا کہ ختم ہو گئے۔ اسی طریقے سے ایک فتنہ موجودیت کا اٹھا، علم و تحقیق کے نام پر، تو ہمارے اکابر نے اس کا بھی مقابلہ کیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ تنہا ہمارے اکابر کے جدوجہد سے یہ فتنہ بھی عالمگیر ہونے کے باوجود اپنا وہ اثر نہیں دکھلا سکا جس تیزی کے ساتھ یہ فتنہ اٹھا تھا اور جس اور اس کا اثر جتنا ہونا چاہیے تھا۔ اور کم سے کم اہل علم میں، اہل دین میں جو دین سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، ان میں اس فتنے کا کوئی خاص اثر نہیں رہا۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ ہر زمانے میں ہمارے اکابر نے وقت کے فتنوں کا مقابلہ کیا۔ آج جب یہ سلفیت کا فتنہ اٹھا اور اس نے زور و شور دکھلایا، اور بدقسمتی سے عالم اسلام کی اور امت اسلامیہ کے بدقسمتی سے بعض عرب ممالک میں کچھ لوگ
غیر مقلدین کی چالوں سے واقف نہ ہونے کی وجہ سے خود بھی اس فتنے کے زد کے اندر آ گئے اور ان کا تعاون اس فتنے کو ملا کہ یہ بڑا زور و شور اس نے پکڑ لیا. تو پہلے تو ہمارے علماء نے دیوبند کے حضرات میں خاموشی کے ساتھ ذمہ داروں کو متوجہ کیا اور بتلایا کہ یہ فتنہ یہ اہل حق کے خلاف ایک آواز ہے جس کے پیچھے شیطانی قوت کار فرما ہے, یہودیت کار فرما ہے, صہیونیت کار فرما ہے, اس کو طاقت مل رہی ہے ایسے خفیہ ہاتھوں سے جو ہر زمانے میں اسلام کے خلاف سازشیں کرتی رہی ہیں. مگر جب ان کے بعد سمجھ میں نہیں آئی تو مولانا آصف صاحب مدنی دامت برکاتہم نے دیوبند کے اندر ایک میٹنگ کی, پھر دہلی کے اندر علماء کو جمع کیا ایک میٹنگ کی, اور یہ ہوا کہ اب خاموش رہنے کا وقت نہیں ہے, کھل کر کے اس فتنے کا مقابلہ کرنا چاہیے. تو دہلی کے اندر ایک عظیم الشان تحفظ سنت کانفرنس منعقد کی گئی اور اس کے بعد پھر جگہ جگہ ہندوستان کے اندر, بمبئی کے اندر ایک پورا 10 روزہ ہفتہ منا گیا عشرے تحفظ سنت کانفرنس, اور اخیر کا جلسہ بمبئی کی تاریخ کے اندر ایک عظیم جلسہ تھا. پھر بنگلور کے اندر بہت عظیم الشان 50,000 کا مجمع, بنگلور کی تاریخ کے اندر اتنا بڑا اجتماع نہیں ہوا تھا, وہاں جلسہ منعقد ہوا اور 4 روزہ تربیتی کیمپ قائم ہوا, اور اس کے بعد چھوٹے موٹے جلسے جلوس ہوتے رہے. ارادہ یہ تھا کہ اب ایک تحفظ سنت کانفرنس کے عنوان سے لندن کے اندر ایک اجتماع رکھا جائے گا, بنگلہ دیش کے اندر رکھا جائے گا, پاکستان کے اندر رکھا جائے گا, اور دوسرے ممالک کے اندر بھی یہ پروگرام تھا. یہ بات بالکل طے ہو چکی تھی, مگر اتفاق کی بات اسی درمیان گجرات کا حادثہ پیش آ گیا. زلزلہ پہلے آیا, اس میں حالات بگڑے, اور پھر اس کے بعد گجرات کے اندر جو فساد ہوا, اللہ کی پناہ, ایسا بھیانک فساد, ایسا دردناک اس کی داستان ہے, اور ایسا کہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. تو اس کی وجہ سے حالات کچھ بدل گئے, اور اس کے بعد جو طالبان کے اوپر امریکہ کی کرم فرمائی ہوئی, اور پھر عالم اسلام کے حالات کچھ اور ڈگمگائے, تو بہرحال یہ ہوا کہ اس وقت تھوڑی سی خاموشی اختیار کر لی جائے, لیکن بالکل اس فتنے سے آنکھ بند نہ کی جائے. تو کانفرنسوں کا سلسلہ تو ختم کر دیا گیا, لیکن بہرحال اب بھی وہاں کے علماء اور اکابر دیوبند اور جمعیت علماء ہند جگہ جگہ اپنے پروگراموں میں جو اجتماعات ہوتے ہیں لوگوں کی اس فتنے سے آگاہ اور متنبہ کر رہے ہیں. آپ حضرات کو جو یہاں پر جمع کیا گیا ہے, آپ حضرات کے سامنے بھی اس سلسلے کی چند باتیں رکھ دی جائے. ایک تو ہوتا ہے اختلاف رائے, اختلاف رائے کی حد تک تو ہر شخص کو آزادی ہے کہ اپنی بات کہے,
اور ایک چیز ہوتی ہے اسلام کے خلاف سازش کرنا. ہم لوگوں کا اپنا تجربہ یہ ہے اور اپنی ریڈنگ یہ ہے، اپنا مطالعہ یہ ہے کہ جب طالبان حکومت قائم ہوئی تو یہ طالبان حکومت، اتفاق کی بات یہ ہے کہ زیادہ تر یہ وہ لوگ تھے جن کا تعلق کے کسی نہ کسی طرح پر دارالعلوم دیوبند سے تھا. واسطے سے یا بلا واسطہ، بہرحال یہ دیوبندی کہلاتے رہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ حنفی بھی تھے، پکے حنفی بھی تھے اور پکے دیوبندی بھی تھے. اور انہوں نے تھوڑے سے عرصے کے اندر جو وہاں پر انقلاب برپا کیا اور اسلامی حکومت کا ایک نقشہ قائم کیا، تو پوری دنیا کی جو شیطانی قوتیں تھیں، بڑی طاقتیں تھیں، یہ چوکنا ہو گئی کہ اگر ان کو باقی رکھا گیا تو بالکل یہی انقلاب دوسری جگہ پر بھی قائم ہو سکتا ہے. اور اللہ نے ان کو ساز و سامان سے بہت زیادہ نوازا نہیں تھا، مگر ایمان اور عقیدے کی طاقت نے جنوں کے اندر خوف و ہراس پیدا کر دیا تھا، کفر کی